देते हो, अपनों के बीच में इख्तिलाफात की इतनी लंबी लंबी सफ़े क्यों खड़ी कर देते हो। और सुनो शहीद आज़म कॉन्फ्रेंस में आने वालों, हसनैन करीमैन में किसी बात को लेकर अनबन हो गई, नाराज़ी हो गई। इमाम हुसैन ने इमाम हसन को खबर भेजी, आइए और मुझे आके सलाम कीजिए, आइए आकर के मुझे सलाम कीजिए। नाना ने कहा 3 दिन से ज़्यादा नाराज़ नहीं रहना चाहिए। खबर इमाम हसन को पहुंची, दौड़ के आके इमाम हुसैन को सलाम किया। जबकि हसन बड़े हैं, हुसैन छोटे हैं। दौड़ करके इमाम हसन आए, आके इमाम हुसैन को सलाम किया। दोनों में रजामंदी हो गई। बैठे थे इमाम हुसैन से इमाम हसन कहते तुम छोटे हो, तुमने मुझे क्यों बुलाया, तुम क्यों नहीं आए मेरे दरवाजे पे। इमाम हुसैन कहते आप बड़े हैं ना। आका ने फरमाया कि जो पहले सलाम करेगा रूठे हुए को, वो पहले जन्नत में जाएगा। इमाम हुसैन कह रहे हैं आप मेरे बड़े भाई, और नाना कहते हैं कि जो पहले सलाम करेगा वो पहले जन्नत में जाएगा। कहते मेरी तमन्ना ये थी हुसैन से पहले हसन जन्नत में जाए। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मैं अपने भाई के पीछे पीछे जन्नत में जाऊंगा, अपने बड़े से आगे नहीं जाना चाहता। ओ भाई हुसैनी वो है जो रूठे हुए भाई को सीने से सुभान अल्लाह लगाएंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह सारे वादा करते हैं इंशाअल्लाह। और चलो आगे थोड़ा सा। जी जी बोला। मुझे लग रहा है आप थक गए। नहीं अगर नहीं थके तो बोले जरा या रसूल अल्लाह। क्या बात है, इतनी जोर से बोलो कि जाने वालों को पता चल जाए वो भी हुसैन की महफिल। हाय हाय हाय। जरा सारे कह दे या हुसैन, और जोर से कह दे या हुसैन। तो मेरी गुजारिश आपसे ये है कि अमल भी हम उन जैसा लेके आएंगे इंशाअल्लाह, अमल भी उन जैसा लेकर के आएंगे। और सबसे बड़ा ऐलान जो मेरे हुसैन का है वो है सच का साथ देना है, हक के साथ खड़ा रहना है। अकबर जाए चले जाए, असगर शहीद हो जाए, ओनो मोहम्मद शहीद हो जाए, लेकिन दुनिया को बताना है हुसैन सच के साथ था, सच के साथ है और सच के साथ रहेगा। यही वजह है जो 72 शहीद हुए थे, दुनिया ने कहा लो मिट्टी में मिला दिए, लेकिन दुनिया जानती है 22,000 मिट्टी में मिल गए, आज भी 72 जिंदा हैं। आज भी 72 जिंदा है। मुझे नहीं लगता सुन्नियों का कोई एक घर ऐसा होगा जिसमें हुसैन ना हो, हाय हाय हाय। जिसमें हसन ना हो, जिसमें अली ना हो, जिसमें मोहम्मद ना हो, जिसमें फातिमा ना हो। क्या बात रज़ा उस चमनिस्तान करम की माशाअल्लाह। ज़हरा में कली जिसमें हुसैन और हसन फूल माशाअल्लाह। घर के अंदर। और मैं तो कहता हूँ बलाएं फैल रही हैं, हादसे हो रहे हैं, बीमारियां लग रही हैं, कभी कोरोना, कभी हैजा, कभी मरोना, कभी चलोना, तड़ने से बीमारी आ रही है, होलसेल में लोगों की मौतें हो रही हैं। दरवाजे पे लिख के लगा दो ली खमसतुन उतफी बिहा माशाअल्लाह हर्रल वबाइल हातिमा अल मुस्तफा वल मुर्तवा वबनाहुमा वल फातिमा। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बीमारियां ही चल जाए, लगाएंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। अरे मुहर्रम का महीना ढोलक नहीं बजा, वादा करो इंशाअल्लाह घुंघरू नहीं पहनते इंशाअल्लाह। जो सुन्नी है वही बोले, मेरा नाफसियों से कोई लेना देना नहीं। मैं सुन्नी हूँ और बात सुन्नियों वाली करूंगा। शुक्र आला हजरत हमारी झोली भरी, वाह वाह वाह, जिंदाबाद। आजम हमारे माशाअल्लाह, ताजुल शरिया सरकार हमारे। वाह वाह वाह। और इन्होंने कहा है कि जिंदगी ये नगी है किसी के लिए, वाह, जिंदगी है नबी की नबी के लिए। मसला के आला हजरत पे कायम है। जिंदगी दी गई है इसी के लिए। क्यों क्यों आला हजरत कह रहे कादरी कर, कादरी रख, कादरी रख, कादरियों में उठा। इंशाअल्लाह। तो फिर ताजुल शरिया कहते हैं अख्तरे कादरी खुल्द में चल, खुल्द में चले। हाय हाय हाय। खुल्द वाह है हरे जन्नती के लिए, हरे कादरी के लिए, ठीक है ना। तो शुक्र है अल्लाह ने आला हजरत में अता फरमाया। वाह, नहीं पहनना, काले कपड़े, नहीं काली पहनना, पट्टी, नहीं बांधना, लाल कपड़े, लाल पट्टी। हम सुन्नी थे और सुन्नी हाय रहेंगे। ये काम एक भी नहीं होना। वाह, करना क्या है, जैसी मुहर्रम का चांद नजर आएगा कुरान की तिलावत का आवाज। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। वादा करते सारे इंशाअल्लाह। कौन नहीं बोल रहा, जरा करवट में देखो, लग रहा है डंडी मार रहा है कोई बैठ करके। मुहर्रम आएगा तो इंशाअल्लाह कुरान पढ़ेंगे, मस्जिदों को आबाद करेंगे इंशाअल्लाह, भूखों को खाना खिलाएंगे, पानी को प्यासों को पानी पिलाएंगे। और सलामत रहे। यार मैंने सुन्नियों को देखा पकड़ पकड़ के पिलाते, माशाअल्लाह सही है। गाड़ी रोक रोक के पिलाते। पी क्यों? हुसैन का शरबत, हाय हाय हाय। हुसैन का शरबत। सोचते तो होंगे ना, ये कहते वहां पानी बंद हुआ था,
لیکن یہاں تک پانی موجود ہے نا؟ تو پھر بریلی سے آواز آتی ہے نہر فرات پہ کتے بیٹھانے والوں، ان کے لنگر کا حال تو یہ ہے کھاتے ہیں تیرے در کا، ہائے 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 زندہ باد زندہ باد، پیتے ہیں تیرے در کا، پانی ہے تیرا پانی، دانا ہے تیرا دانا ہے تیرا دانا دانا۔ محرم کی پہلی تاریخ سے قرآن کی آواز آنی چاہیے، مسجدیں آباد ہو جانی چاہیے۔ ایک ایک ضرورت مند کو دیکھیے گا، خالی روڈ پہ پانی نہ پلائیے گا، محلے میں دیکھیے کوئی غریب تو نہیں ہے، بھلے ہندو ہو سکھ ہو عیسائی ہو، غریب ہو نا تو اپنے گھر سے جھولی بھر کے لے جا کے اس کے گھر لوٹ دے کہ کیا لے کے آئے ہو، تو کہنا اپنے حسین کے در کی خیرات لے، سبحان اللہ سبحان اللہ، اپنے در کی حسین کے در کی خیرات لے کر کے آئے۔ یہ کریں گے انشاءاللہ۔ ہاں ڈھول بجانے والے اگر ہوں، امید کرتا ہوں اس محفل میں کوئی ڈھولک والا نہیں ہوگا، کوئی گھنگرو والا نہیں ہوگا نا، انشاءاللہ میرے حسین نے نیزے پہ قرآن ہائے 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 زندہ باد، نیزے پہ چڑھ کے قرآن سنایا، اور کمال کی بات، اور ہمارا حسین مجبور نہیں، ہمارا حسین مختار ہے، مجبور نہیں۔ آپ کو ایک بات بتا کے بس میں بات ختم کر دوں، قافلہ کربلا سے شہادت کے بعد جی اہل بیت اطہار کو جب قیدی بنایا گیا، نبی کے گھر کی بیٹیوں کے ہاتھوں میں رسیاں باندھی گئی اور امام زین العابدین کو بیڑیوں میں جکڑا گیا، 72 نیزوں پہ 72 سر جا رہے ہیں، اہل بیت اطہار کو قیدی بنا کر کے لے جایا جا رہا ہے، قافلہ چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا، ایک وادی سے قافلہ گزر رہا ہے، جنگل میں ایک ہی مکان ہے تو بچوں سارے لوگوں بہت غور سے سنیے، اگر بات دل سے نہیں سنی تو مجھے دکھ ہوگا کہ آپ نے حسین کا ذکر سننے کا حق ادا نہیں کیا۔ جتنے لوگ دل سے سننے وہ ذرا کہہ دیں حسین، یا حسین، اللہ سلامت رکھے۔ ارباب ممبر کی صرف دعائیں چاہیے۔ قافلہ چلتا رہا جنگل میں صرف ایک گھر سے تھوڑے سے فاصلے پہ آ کے خاتون کھڑی ہے، اس کی جھولی ہے دوپٹے کی جھولی، اور اس نے جھولی میں نہ کچھ بھر رکھا ہے اور لے کے کھڑی ہے، سب سے آگے ہرملا جا رہا ہے، شمر جا رہا ہے، اور قیادت کرتا ہوا ان ظالموں کا سردار آگے چل رہا ہے۔ اس خاتون نے کہا قافلے والوں ذرا ٹھہرو، قافلہ رک گیا، کہا کیا بات ہے، کہا تم میں کوئی حکیم ہے، اللہ، کہا کیوں، کہ میرے بیٹے کی طبیعت خراب ہو گئی ہے اور میرے بیٹے کی زندگی خطرے میں آ گئی، میں ماں ہوں، تڑپ گئی ہوں، میری بیٹیاں بھی ہیں، وہ میرے بیٹے کے پاس ہے، میں صبح سے راہ میں کھڑی ہوں، کوئی ملے تو بیٹے کا علاج کروں، اتنے بڑے قافلے میں کوئی حکیم ہے؟ تو شمر نے ظالم نے ہنس کے کہا میں تو حکیم نہیں ہوں، لیکن یہ جو زنجیروں میں جکڑ کے آ رہا ہے نا یہ حکیم ہے۔ لیکن اس نے مذاق کے طور پہ کہا تھا امام زین العابدین کی طرف کہ جا اس سے پوچھ لے یہ حکیم ہے کہ نہیں۔ وہ بوڑھی امام زین العابدین کے بعد جا کے کہنے لگی قیدی تو حکیم ہے، طبیب ہے تو؟ میرا امام مسکرا کے کہتا مائی میں بھی حکیم، میرا باپ بھی حکیم، ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، میرا گھرانہ ہی طبیبوں کا۔ اس نے کہا پھر مہربانی کر میرے بیٹے کا علاج کر۔ کہنے لگے ماں لیکن مجبوری ہے، علاج کرنے تو میں جا سکتا تھا لیکن میرے ہاتھوں میں ہتھکڑی پیروں میں بیڑیاں ڈل گئی ہیں، ایسا کر ان سے اجازت لے لے اور میں چلنے تیار ہوں۔ وہ جا کے کہنے لگے اس قیدی کو میرے ساتھ بھیج دو، وہ تھے دولت کے کتے، کہنے لگے بھیج دیں گے، دے گی کیا؟ اس نے کہا پورے گھر کا سونا لے آئیے، سارا سونا لے لو، یہ طبیب مجھے دے دو۔ وہ دولت کے کتے انہوں نے سونا سارا لے لیا اور ہنس کے کہا لے اگر ہماری مانی ہوتی تو آج قیدی نہ ہوتی۔ پھر علی کے بیٹے کو جلال آیا، فرمانے لگے چابی اپنے پاس رکھ، علی کے بیٹے کو زنجیروں کے لیے چابیوں کی ضرورت ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جھٹکا دیا، ٹوٹ گئی زنجیریں اور چلنے لگے، بوڑھی آگے آگے، امام پیچھے پیچھے۔ تو کتنا تھا، پیر پورے نہیں اٹھ رہے تھے، ایسے کھچڑ کے پیر چل رہے تھے کہ زمین میں لکیریں بن رہی تھی۔ دروازے کے قریب پہنچے، بیٹی دروازے پہ کھڑی عورت کی، اس نے کہا مائی بڑی دیر کر دی، کسے لائی ہے؟ جب اتنی بات کہی تو ماں نے مڑ کے دیکھ کے کہا طبیب لائی، طبیب لائی۔ بیٹی نے رو کے کہا ماں طبیب کی ضرورت نہیں رہ گئی ہے۔ کہا کیا؟ کہ بھائی دنیا سے چلا گیا۔ بوڑھی کی چیخ نکلی، اس نے ہاتھ جوڑے، کہا مہربان مظلوم مسافر چلا جا، اب ضرورت ختم ہو گئی ہے۔ کہا کیوں؟ کہا بیٹا نہیں رہا۔ تو یہ سخی ابن سخی ہے،
کریم ابن کریم ہے۔ جب قدم اٹھ گئے تو یوں تو نہیں پلٹنا تھا نا۔ آپ نے فرمایا ماں یہاں تک آیا ہوں تو بیٹے تک تو آنے کی اجازت دیتے۔ اس نے کہا بیٹے مجھے تیرے ظلم معلوم ہے، تیرے اوپر کیے گئے ستم معلوم ہے، مجھے پتا ہے تیری پیڑیوں کا بوجھ کتنا ہے، میں جانتی ہوں تیرے گلے کے توق کا بوجھ اتنا تھا کہ تو حالت رکوع میں تھا۔ اے بیٹے میں تجھے اور تکلیف نہیں دینا چاہتی۔ میری امام نے کہا ماں مہمانوں سے ایسا نہیں کہا جاتا ہے، کم سے کم دروازے تک تو آنے کی اجازت دے۔ ماں نے کہا چل تیری مرضی ہے۔ جب میرا امام دروازے پہ آیا ہے کیا دیکھتا کہ ایک بہن نے بھائی کے قدموں پہ سر رکھا ہوا ہے اور رو کے کہتی کہ تیرے سہرے کا